ज्यादा करीब थे और जिन्हें खुद उनकी जबान से जन्नत की बशारत मिली थी। ऐसे बहुत से सहाबा थे जिन्हें कहा गया कि तुम्हारे लिए जन्नत है। एक मौके पर एक ही मजलिस में 10 सहाबा के नाम जिक्र किए गए जिन्हें जन्नत की बशारत दी गई थी। उनमें सबसे पहले हजरत अबू बकर सदीक का नाम आया। मेरे पास आज आपसे बात करने के लिए सिर्फ चंद मिनट हैं, इसलिए मैं आप रजी अल्लाह अन्हु की पूरी जिंदगी पर बात नहीं करूंगा। मैं आपकी जिंदगी के चंद अहम वाकयात पर रोशनी डालूंगा और वो सबक सीखने की कोशिश करेंगे जो हम अपनी जिंदगी में ला सकें, ताकि हम बेहतर मुसलमान बन सकें, अल्लाह के करीब हो सके और रसूल अल्लाह की तालीमात पर अमल करने वाले बन सके। शुरू करने से पहले मैं ये कहना चाहता हूं कि अल्लाह हम सबसे मोहब्बत करता है। अगर आप इस पर शक करते हैं तो आपके दिल में कोई मसला है। अल्लाह हमसे मोहब्बत करता है क्योंकि उसने हमें रसूल अल्लाह की उम्मत में शामिल किया है, इसीलिए उसकी रहमत यकीनन हमें घेर लेगी, चाहे आपने माजी में कुछ भी किया हो। बस ये शर्त है कि आप अपनी पूरी कोशिश अल्लाह के करीब होने के लिए करें, कभी हार ना माने। आइए हजरत अबू बकर सिद्दीक की जिंदगी के बारे में बात करें। आपके नाम से शुरू करते हैं। ज्यादातर लोग आपको अबू बकर के नाम से जानते हैं, लेकिन क्या आप जानते हैं कि यह आपका असली नाम नहीं था? अबू बकर आपकी कुनियत थी। कुनियत एक लकब होता है जो किसी खासियत या ताल्लुक की वजह से दिया जाता है। हजरत अबू बकर सदीक का असल नाम अब्दुल्ला था। यह जानना बहुत अहम है क्योंकि वह अंबिया के बाद सबसे अफजल इंसान थे। अल्लाह ताला ने इंसानों में सबसे बेहतरीन अंबिया को बनाया और अंबिया के बाद सबसे अजीम शख्सियत अबू बकर सदीक रजी अल्लाह अन्हु की थी। अबू बकर सदीक रजी अल्लाह अन्हु मेरे हीरोज में से एक हैं। कुछ अरसा पहले किसी ने मुझसे पूछा कि आप जन्नत में किन लोगों से मिलना चाहेंगे, सहाबाए किराम या नेक लोगों में से किसको देखना पसंद करेंगे? तो मैंने फौरन कहा अबू बकर सदीक रजी अल्लाह अन्हु, और जाहिर है अनबिया के बाद मैं उनके साथ रहना चाहूंगा क्योंकि आपकी ऐसी खूबियां थी जिनसे हमें बहुत कुछ सीखने की जरूरत है। सद्दीक का लकब अबू बकर रजी अल्लाह अन्हु को बाद में मिला क्योंकि आपने अपनी जिंदगी के एक मरहले में यह पहचान लिया कि आपके दोस्त मोहम्मद बिन अब्दुल्लाह झूठे नहीं हो सकते। जब भी रसूल अल्लाह कुछ फरमाते तो हजरत अबू बकर फौरन बगैर किसी शक व शुबा के इस पर यकीन कर लेते। जब मिराज का वाकया पेश आया और रसूल अल्लाह मक्का से बैतुल मक़दस और फिर 7 आसमानों तक गए, वहां से वापस आए तो कुरैश के लोगों ने इस बात का मजाक उड़ाया। वो हजरत अबू बकर के पास गए और बगैर ये बताए कि ये किसने कहा, ये वाकया बयान किया। जैसे ही उन्होंने रसूल अल्लाह का नाम लिया, हजरत अबू बकर ने फौरन कहा कि अगर ये बात रसूल अल्लाह ने कही है तो ये यकीनन सच है क्योंकि वो झूठ नहीं बोलते। अब ये सवाल हम सबको अपने आप से पूछना चाहिए कि क्या हम इतने सच्चे हैं कि लोग हमारे बारे में भी ये कहें कि अगर इसने कहा है तो ये झूठ नहीं हो सकता। अक्सर ऐसा होता है कि हम हकीकत से बचने के लिए साफ बात नहीं करते। हम ऐसी बात कहते हैं जो ना सच हो न झूठ बल्कि दरमियान में हो। मिसाल के तौर पर अगर कोई पूछे कि क्या तुम क्लब गए थे तो आप जवाब देते हैं। लोग जाते हैं, आपने ना हाँ कहा ना ना, हालांकि हमें सीधा जवाब देना चाहिए हाँ या ना। हमें इतना सच्चा होना चाहिए कि हमारी बात पर लोगों का मुकम्मल भरोसा हो। अगर हम किसी से कोई वादा करें तो लोग समझे कि यह वादा पूरा होगा। अगर हमने ऐसा ना किया तो हमने लकब सदीक से कुछ ना सीखा। हजरत अबू बकर रसूल अल्लाह के 2 साल बाद पैदा हुए थे। वो सिर्फ 2 साल के लिए खलीफा रहे और जब आपका विसाल हुआ तो आपकी उम्र बिल्कुल उतनी ही थी जितनी रसूल अल्लाह की विसाल के वक्त थी, 63 साल। चूंकि हजरत अबू बकर 2 साल बाद पैदा हुए इसलिए आपका विसाल भी 2 साल बाद हुआ। अब सोचने की बात यह है कि आप इस वक्त कितनी उम्र के हैं। अगर आपकी उम्र 40 साल के करीब है तो याद रखें कि अल्लाह के सबसे महबूब बंदे ने इसके बाद 23 साल मजीद जिंदगी गुजारी। तो आपको फिक्र करनी चाहिए, लेकिन इसके साथ उम्मीद भी रखनी चाहिए। अल्लाह ने वादा किया है कि जो लोग कोशिश करते रहते हैं और तौबा करते हैं वो उन्हें जन्नत में ले जाएगा। मुझे यकीन है कि अगर मैं या आप आज मर जाए तो हम इस जगह से कहीं बेहतर जगह पर जाएंगे जहां आज हम जिंदा हैं।
مجھے یقین ہے کیونکہ میرا ایمان ہے، اور مجھے معلوم ہے کہ میں اپنے اعمال کے باوجود ایک ایسے رب کا سامنا کروں گا جو میری ماں سے 100 گنا زیادہ رحم کرنے والا ہے۔ لیکن اس رحمت کو پانے کے لیے ہمیں کوشش کرتے رہنا ہوگا۔ جب بھی ہم غلطی کریں اللہ سے معافی مانگیں اور اپنے اعمال کو بہتر بنانے کی کوشش کریں، جان بوجھ کر برے اعمال کا منصوبہ نہ بنائیں۔ ابو بکر صدیق کی جوانی کے چند واقعات ہیں جنہیں ہمیں جاننا چاہیے۔ سب سے پہلے آپ کے بہترین دوست تھے، وہ دوست جو سچے اور اچھے کردار کے حامل تھے اور جن میں کوئی بری عادت نہیں تھی۔ دوسرا، آپ نے کبھی شراب کو ہاتھ تک نہیں لگایا، حالانکہ اس وقت شراب کی ممانعت کا حکم نہیں آیا تھا۔ شروع سے ہی آپ نے اس سے پرہیز کیا، کیونکہ آپ نے دیکھا کہ جو لوگ شراب پیتے ہیں وہ اپنا دماغ کھو بیٹھتے ہیں اور عجیب حرکتیں کرتے ہیں، تو آپ نے فرمایا یہ میرے لیے نہیں ہے۔ میں نے اس بات پر کام کیا ہے اور میں چاہتا ہوں کہ آپ بھی اس پر عمل کریں، اپنے بچوں کو سمجھنے کی کوشش کریں۔ حضرت ابو بکر صدیق کے بہترین دوست تھے، اور اس سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ اچھے دوستوں کا انتخاب کتنا اہم ہے۔ اگر آپ ایک اچھا انسان بننا چاہتے ہیں تو سب سے پہلے اپنے دوستوں کو دیکھیں، اپنے ملنے جلنے والے لوگوں پر غور کریں۔ یہ نصیحت میں اپنے بچوں کے لیے بھی کرنا چاہتا ہوں اور آپ کے بچوں کے لیے بھی۔ جب آپ کے بچے یونیورسٹی جانے لگیں یا بڑے ہو رہے ہوں تو 2 چیزیں کریں، ان کے ساتھ تعلق قائم کریں، کیونکہ یہی تعلق مسائل کو حل کرے گا۔ ان کے دوستوں کے انتخاب میں رہنمائی کریں۔ بہت سے والدین کہتے ہیں کہ میری بیٹی یا بیٹا غلط راستے پر چل پڑے ہیں، برائے کرم ان سے بات کریں۔ لیکن حقیقت یہ ہے کہ بطور والدین ہمیں ان کے ساتھ تعلق مضبوط بنانا چاہیے تھا، ان کے ساتھ وقت گزارنا چاہیے تھا۔ مسائل اکثر اس لیے پیدا ہوتے ہیں کہ ہم نے ان کے ساتھ رشتہ قائم کرنے میں غفلت کی ہوتی ہے۔ حضرت ابو بکر صدیق کی زندگی سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ اچھے دوست آپ کی زندگی پر مثبت اثر ڈال سکتے ہیں۔ آپ کے بہترین دوست رسول اللہ تھے، اور یہ دوستی آپ کی شخصیت پر گہرا اثر رکھتی تھی۔ یاد رکھیں، دوستوں کا اثر بہت گہرا ہوتا ہے۔ اگر آپ کے بچے کے دوست اچھے ہوں گے تو وہ اچھے کاموں کی طرف مائل ہوں گے، لیکن اگر ان کے دوست غلط راستے پر ہوں گے تو وہ بھی ان کی طرح راستے سے بھٹک سکتے ہیں۔ یہی وہ چیز ہے جو میں نے حضرت ابو بکر صدیق کی زندگی سے سیکھی، اور یہ ایک بہت قیمتی سبق ہے۔ تو آپ نے کبھی شراب نہیں پی، اور ایک اور بات، آپ شروع سے ہی بتوں کی عبادت نہیں کرتے تھے۔ یہ ایک اہم نقطہ ہے جو ہمیں جاننا چاہیے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ دنیا میں جو کچھ ہو رہا ہے، چاہے وہ کتنا ہی اچھا لگے، اگر آپ کی سمجھ کے مطابق وہ غلط ہے تو اس میں شامل نہ ہو، خود کو روکے اور پیچھے ہٹ جائے۔ حضرت ابو بکر صدیق کو کس نے بتایا کہ لکڑی، پتھر، کھانے پینے کی چیزیں یا بتوں کی عبادت کرنا غلط ہے؟ کسی نے نہیں بتایا، سب لوگ یہی کرتے تھے۔ قریش کے سب لوگ اس میں شریک ہوتے تھے، سوائے چند لوگوں کی جیسے حضرت ابو بکر صدیق اور ان کے دوست رسول اللہ کے، جو اس وقت اللہ کے نبی نہیں تھے۔ حضرت ابو بکر صدیق نے نہ تو بتوں کی عبادت کی، نہ شراب پی۔ آپ ایک کامیاب تاجر تھے، آپ بہت مالدار تھے اور مکہ میں معروف اور محترم تھے۔ آپ نے قریش سے سنا کہ رسول اللہ یہ کہہ رہے ہیں کہ بتوں کی عبادت نہ کرو، صرف اللہ کی عبادت کرو۔ تو آپ اپنے دوست کے پاس گئے، آپ نے کہا میں نے سنا ہے کہ آپ فرما رہے ہیں کہ بتوں کی عبادت نہ کرو، اپنے آباء و اجداد کی غلط رسومات چھوڑ دو اور صرف اللہ کی عبادت کرو۔ رسول اللہ نے جواب دیا، ہاں میں یہ کہہ رہا ہوں، اور میں تمہیں بتاتا ہوں کہ اللہ نے مجھے نبی بنا کر بھیجا ہے تاکہ لوگوں کو اللہ کی عبادت کی یاد دلاؤں، برائی چھوڑنے اور بھلائی کرنے کی تلقین کروں۔ جب حضرت ابو بکر نے یہ بات سنی تو انہوں نے کہا میں مانتا ہوں، میں یقین کرتا ہوں۔ آپ مردوں میں سب سے پہلے اسلام قبول کرنے والے تھے۔ جب حضرت ابو بکر صدیق نے اسلام قبول کیا تو ایک مشکل وقت شروع ہو گیا۔ لوگ آپ کے کاروبار کو نقصان پہنچانے کی کوشش کرنے لگے۔ وہ چاہتے تھے کہ مسلمانوں کا بائیکاٹ کیا جائے، ان سے لین دین نہ کیا جائے۔ آپ جانتے ہیں آپ کے پاس جو مال تھا اس کا استعمال آپ نے ان لوگوں کی مدد کے لیے کیا جو مظلوم تھے، خاص طور پر وہ لوگ جو جاہلیت کے دور میں غلام بنائے گئے تھے۔ حضرت بلال کو اذیت دی جا رہی تھی، تو حضرت ابو بکر نے کیا کیا؟ آپ نے امیہ بن خلف کے پاس جا کر کہا میں اس غلام کو خریدنا چاہتا ہوں۔ امیہ نے جواب دیا
یہ فروخت کے لیے نہیں ہے۔ حضرت ابو بکر نے بڑی قیمت ادا کر کے حضرت بلال کو خرید لیا اور فوراً آزاد کر دیا تاکہ ان پر مزید ظلم نہ ہو۔ آپ نے صرف حضرت بلال کو ہی نہیں بلکہ کئی اور مظلوموں کو بھی آزاد کروایا۔ ان کی فہرست کافی طویل ہے۔ اس کے علاوہ جن لوگوں کو آپ جانتے تھے ان کے پاس جا کر یہ پیغام دیا محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو ہمارے دوست اور اللہ کے نبی ہیں، وہ ہمیں صرف اللہ کی عبادت کرنے اور برائیوں سے دور رہنے کی تعلیم دے رہے ہیں۔ اسی دعوت کے نتیجے میں حضرت عثمان سمیت کئی لوگ اسلام قبول کرتے گئے۔ یہ سب حضرت ابو بکر کی کوششوں کا نتیجہ تھا۔ کیا آپ کو ان 10 خوش نصیب صحابہ کے نام معلوم ہیں جنہیں جنت کی بشارت دی گئی تھی؟ ان میں سے اکثر کو اسلام کی دعوت حضرت ابو بکر نے دی تھی۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ہمیشہ رسول اللہ کے ساتھ کھڑے رہے، چاہے کتنی بھی مشکلات کیوں نہ ہوں۔ وہ ہر جنگ میں شریک ہوئے اور اسلام کے دفاع میں اپنا کردار ادا کیا۔ جب رسول اللہ بیمار ہوئے تو آپ نے ابو بکر رضی اللہ عنہ کو نماز پڑھانے کا حکم دیا۔ یہ آپ کی عظمت کی نشانی ہے۔ رسول اللہ کے وصال کے بعد ابو بکر رضی اللہ عنہ نے خلافت سنبھالی اور صرف 2 سال کے عرصے میں اسلام کی بنیادیں مضبوط کر دی۔